अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पीर पंचाल स्पीक्स अपने मेज़बान सैयद अली असगर काज़मी के साथ। आगे बढ़ने से पहले आपसे हमारी जो है गुजारिश रहती है कि अगर आप हमें यूट्यूब पे देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन प्रेस करें। अगर आप हमें फेसबुक, ट्विटर यानी एक्स पे देख रहे हैं तो फॉलो करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दें। पीर पंचाल स्पीक्स आपकी अपनी आवाज़ है। आज मेरे साथ फ्रेम में जो शख्सियत मौजूद हैं किसी तारुफ के मोहताज नहीं, एडवोकेट सैयद आकिब हुसैन। आकिब साहब, आपने अपनी मसरूफियत से हमें वक्त दिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आकिब साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि जिस तरीके से गुज़िश्ता दिनों जो है सुनने में आया कि आपने जो है वो कोर्ट कम्प्लेक्स में अपना एक चैम्बर जो है वो बनाना चाहा, जिसको लेकर के मुख्तलिफ वकला ने आपके खिलाफ जो है वो पटिशनें वगैरह भी जो है वो दायर की और चैम्बर वहाँ पे नहीं बनने दिया, ये जो हमारा तहसील कम्प्लेक्स है खास करके। तो क्या है वो पूरा मामला और उसकी आज उस मामले की जो है वो पूरी नोयत क्या है? देखिए, आप रेवेन्यू कॉम्प्लेक्स की बात कर रहे हैं, तो रेवेन्यू कॉम्प्लेक्स में जितने भी इख्तियारात होते हैं वो रेवेन्यू के ऑफिसर्स के होते हैं। मैंने 1 अगस्त को डीसी पुंछ के पास जाकर के एक रिप्रेजेंटेशन दी थी, जिसमें मैंने गुहार लगाई थी कि जैसे बाकी वकील हैं, मैं भी वकील हूँ, बाकी लोकल्स हैं, मैं भी यहाँ का हूँ, तो मुझे भी थोड़ी सी जगह दे दी जाए 10 बाय 12 की, 8 बाय 10 की, जिसमें कि मैं अपना चैम्बर बना सकूं। तो डीसी साहब ने उस वक्त थ्रू प्रॉपर चैनल एसडीएम को लिखा, एसडीएम ने तहसीलदार को, आगे नायब तहसीलदार के पास फाइल गई, एक दस्ती खाका बना, रिपोर्ट पेश की गई और उसमें फिजिबिलिटी मुझे दे दी गई। मैंने जब वहाँ पे काम शुरू करना था तो एक वकील साहब ने वहाँ पे ट्रक पार्क किया और 2 से 3 रोज़ इलीगली वो ट्रक वहाँ पे था। उसके बाद ये आप रेवेन्यू कम्प्लेक्स की बात कर रहे हैं? जी हाँ, मैं यहाँ रेवेन्यू कॉम्प्लेक्स सुरनकोट की बात कर रहा हूँ। तो वहाँ 2 से 3 रोज़ लगे और फिर पुलिस वालों ने आके वो ट्रक हटवा दिया, जिसके बाद उन्होंने अपनी गाड़ी वहाँ पे लगा दी। फिर 2 दिन के बाद गाड़ी चेंज करके दूसरी गाड़ी वहाँ पार्क कर दी। मैं देखता रहा और अखलाकी अक़दार का मुज़ाहरा करते हुए मैंने ये ठीक समझा कि बातचीत से मामला हल हो जाए। मैं एसडीएम साहब के पास गया, वहाँ वो वकील साहब भी आए। उन्होंने इस बात को माना कि उनसे गलती हुई है, तो मैंने भी उन्हें माफ़ कर दिया उस चीज़ के लिए। उसके बाद एसडीएम साहब ने एक और जगह मुझे अलॉट की, यहाँ तक कि वो खुद मौके पे आए और उन्होंने वहाँ निशान लगाए। तो जब मैंने वहाँ बनाया, 22 अगस्त की बात है, मैंने रात को भी मैं मसरूफ़ था उसी काम में। कंस्ट्रक्शन किसी हद तक मुकम्मल हुई तो सुबह अभी मैं कोर्ट नहीं आया था, तो इन वकीलों ने एक मीटिंग की। उस मीटिंग से पहले ही मेरे खिलाफ एक रेजोल्यूशन दिया जा चुका था, जिसको एसएचओ को, एसडीएम को उन्होंने कॉपी किया था। उसमें मेरे हवाले से नाजेबा अल्फाज का इस्तेमाल था। मेरे इस मूव को, यानी अपनी जगह जहाँ से मैं आता हूँ वहाँ चैम्बर के लिए जद्दोजहद करने को अनएथिकल लिखा गया था, और ये भी कि इस आदमी की वजह से यहाँ लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम हो सकती है। इस तरह की बातें आप बताइए मुझे कि जब अथॉरिटीज़ के पास जाएंगी। और उसके बाद इन्होंने व्हाट्सएप ग्रुप्स में उन चीज़ों को शेयर किया, उस रेजोल्यूशन को वहाँ पे शेयर किया और मुझे डिफेम किया गया। तो जब 22 को मैंने वहाँ बनाया, मेरे कोर्ट आने से पहले 22 तारीख ईमा पे जो इसमें शामिल थे उनके साथ मीटिंग करने के बाद सब जज सुरनकोट वहाँ मौजूद थे और तहसीलदार सुरनकोट वहाँ अपने ऑफिस में मौजूद था और ऊपर से देख रहा था। हमारे पास वीडियोस हैं, फोटोज हैं। इन्होंने पहले टेबल लगाए हमारे चैम्बर के ऊपर, मेरे स्लैब के ऊपर, और टेबल लगाने के बाद इन्होंने उसे तोड़ दिया पूरा। जब तोड़ा, मैं वहाँ आया, मैंने इनसे बातचीत की, अखलाकी अक़दार का फिर मुज़ाहरा किया और फिर मैंने समझा कि मैं नहीं चाहता हूँ, मेरे पास इतनी लिटिगेशन है, लोग मेरे पास अपने मामलात लेकर के आते हैं, तो मैं नहीं चाहता कि मेरा अपना ज़ाती केस खुले। मैंने फिर सब्र से, तहम्मुल से काम लिया। फिर एसडीएम के पास गया, फिर एसडीएम ने एक और जगह दिखाई, वहाँ तहसीलदार ने फिर से ऑब्जेक्ट किया। ये सब तहसीलदार की मौजूदगी में हुआ। वो एक मजिस्ट्रेट है, उसने उन वकला के खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई अमल में नहीं लाई। अच्छा, मैं आपसे यहाँ पे एक पॉइंट समझना चाहूँगा, आपकी कथा कलामी भी हुई, पॉइंट में यह समझना चाहूँगा कि ये जो तहसील कम्प्लेक्स है हमारा, या रेवेन्यू कम्प्लेक्स है,
یہاں پہ وکلا کو بیٹھنے کی اجازت کیا یہ جو ہے وہ لیگل ایکسپرٹس نے دینی ہے یا لیگل اتھارٹیز نے دینی ہے یا یہ جہاں پہ بیٹھنے کی وکلا کو جو اجازت ہے وہ ریونیو سے جو ہے وہ لینی ہے؟ دیکھیے جب ہم لفظ ریونیو بولتے ہیں بڑا سیلف ایکسپلینیٹری سا یہ لفظ ہے. جب ریونیو ہم نے کہہ دیا تو پھر تمام اختیارات ریونیو آفیسرز کے ہوتے ہیں. اس میں ڈی سی ہے, ایڈیشنل ڈی سی ہے, اے سی آر ہے, ایس ڈی ایم ہے, اور اس کے نیچے سب ہے. تو یہاں پہ یہ پریکٹس چلتی ہے کہ اگر کسی کو چیمبر بنانا ہوتا ہے تو وہ بات کر لیتا ہے کہ جی میں یہاں بنا رہا ہوں, آپ دیکھ لیجیے گا. اتنا لمبا پروسیس تھرو پراپر موڈ, تھرو پراپر چینل آنا, یہ ابھی تک یہاں نہیں ہوا ہے. یہ میں نے ہی کیا تھا, اور میں آج ایک پریس کانفرنس میں تمام دستاویز, تمام پروف دکھا چکا ہوں جو میرے پاس فون میں بھی ان کی پی ڈی ایف فائلز ہیں. میں نے تھرو پراپر چینل میں آیا, ایسی جگہ پہ آیا جو میرا علاقہ ہے, جو جہاں سے میں آتا ہوں. تو اس میں انہوں نے اتنی بیجا مخالفت کر دی. اب وہ حسد کی بنیاد پہ تھی, ذاتی رنجش کی بنیاد پہ تھی. اب رنجش اگر ہے تو میں تو نہیں جانتا ہوں, یہ انہی کو پتا ہوگا جنہوں نے ایسا کیا. قریب 31 وکیل تھے جنہوں نے میرے خلاف ریزولوشن کو سائن کیا. اس کے بعد لیکن کچھ وکلاء ہیں جو میرے پاس آئے اور ان کا درد دل میری سر آنکھوں پر ہے, جنہوں نے کہا کہ یار ہم سے زبردستی سائن لیا گیا, ہمیں ریزولوشن دکھایا ہی نہیں اور ہمیں کہا کہ جی کچھ معاملہ ہے تو آپ نے سائن کرنا ہے, بار کے ممبر ہے. تو اس طرح سے ہوا. اب میں آپ چونکہ ایک میڈیا پلیٹ فارم سے آتے ہیں تو آپ کے ذریعے سے ایڈمنسٹریشن کو 2 دن کا موقع دے رہا ہوں کہ 2 دن کے اندر وہ فیزیبلٹی دیں مجھے کہ میں چیمبر اپنا تیار کروں. اگر ایسا نہیں ہوتا ہے اور کوئی بیجا مخالفت اس کے بعد ہوتی ہے تو میرے پاس بہت سے قانونی پراودھان ہیں, بہت سے قانونی حوالے ایسے ہیں جن میں میں ڈی سی سے لے کے تحصیلدار تک اور ان تمام وکیلوں کو کورٹ میں گھسیٹ سکتا ہوں. میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ ابھی تک آپ نے اپنے چیمبر کو لے کر کے کوئی کنسٹرکشن جو ہے وہ شروع کی ہے ابھی تک کہ کوئی بھی نہیں؟ ابھی دیکھیے جو تحصیل کمپلیکس کے گیٹ کے ساتھ جو جگہ تھی وہاں میں نے شروع کی تھی, وہ ممکنہ حد تک کمپلیٹ ہونے والی تھی وہ, اور اس کو انہوں نے آ کے اسٹرکچر کو ڈسمینٹل کیا. تو اس کے بعد میں خاموش ہو گیا. اب کوئی فیزیبلٹی بنتی ہے, جیسے 2-3 جگہیں ابھی ہیں, لیکن مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ یہ لوگ آپسی سانٹ گانٹ ہے ان میں, اور میں ابھی تک سمجھ نہیں پا رہا ہوں کہ وہ کیا وجہ ہے کہ سید عاقب حسین کا چیمبر یہاں نہیں بن سکتا ہے. میں وہ سمجھ ہی نہیں پا رہا ہوں, تو میں شاید بتا نہیں پاؤں گا آپ کو. تو آپ کا کیا آخر پہ ایڈمنسٹریشن کو لے کر کے آپ کا کیا جو ہے میسج کیا رہے گا, 2 ٹوک میسج کیا رہے گا؟ میں ایک قانونی آدمی ہوں, مجھے قانونی حیثیت سے, قانونی ضابطے سے, قانونی لوازمات پہ چلتے ہوئے لڑنا آتا ہے. اور میں جب لڑتا ہوں تو اس کی انٹینسٹی کیسی ہوتی ہے, کس ٹریجیکٹری پہ کھڑے ہو کے میں آپریٹ کرتا ہوں, یہ پورا سپریم کورٹ جانتا ہے, میرے کلائنٹس جانتے ہیں, میرے عوام جانتے ہیں, یہ ایڈمنسٹریشن بھی جانتی ہے. تو انہوں نے مجھے بہت مجبور کر دیا. آج 2.5 مہینے ہو گئے. یہاں پہ کسی کا کوئی شیڈ یا کوئی گھر یا کوئی بلڈنگ یا کوئی اسٹرکچر کسی نے گرا دیا ہوتا تو وہاں پہ جیسے ہم کہتے ہیں کہ ڈانگ بھی شاید چل جاتی. تو بڑے افسوس کی بات ہے. میں شکر گزار ہوں ان تمام وکیلوں کا, انہوں نے مجھے اپنے اصلی چہرے سے, اپنی اصلی پہچان سے آشنا کروایا. تو وہ جیسے ایک شعر ہے کہ آپ نے بھی غالباً سنا ہوگا کہ کسی نے دھول کیا آنکھوں میں جھونکی, کسی نے دھول کیا آنکھوں میں جھونکی, میں پہلے سے بہتر دیکھتا ہوں. ایسا ہی ہے. دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. میں نے 2 دن کا وقت میں نے دیا ہے ان کو. مجھے امید ہے کہ ڈی سی پونچھ اور تحصیلدار کنسرن اور ایس ڈی ایم اس پہ سوچیں گے کہ انہوں نے کیا کیا ہے. 2.5 مہینے سے وہ مجھے خجل کر رہے ہیں. یہ بہت زیادتی, بہت ظلم ہے. وکیلوں کا کام یہ ہے, میں سیاسی سماجی حوالے سے بھی ایک میری پہچان ہے, تو ہم لوگوں کا کام ہے لوگوں کے مسائل کو حل کرنا. تو ذاتی طور پہ اگر اتنا ظلم ہمارے ساتھ ہوگا تو میں نہیں سمجھتا اس کی کوئی معافی. جی ناظرین, یہ تھے ایڈوکیٹ سید عاقب حسین جو اپنے جو ہے کورٹ کمپلیکس کے اندر, جسے ہم ریونیو کمپلیکس کہیں گے کیونکہ یہاں پہ جو ہے وہ کورٹ کی بلڈنگ جو ہے وہ نہیں ہے, ریونیو کمپلیکس کے اندر یہاں پہ ہمارے جج بھی بیٹھتے ہیں اور مختلف ڈپارٹمنٹس جیسے ایس ڈی ایم ہے, ریونیو کا پورا ڈپارٹمنٹ ہے, لیگل ڈپارٹمنٹ کے لوگ ہیں.
لیکن یہاں پہ ایڈوکیٹس باقی والے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ جب میں نے اپنے چیمبر کو لے کر کے کنسٹرکشن کرنی شروع کی، اس کے خلاف جو ہے وہ وکلا نے باضابطہ طور پہ جو ہے وہ ریزولیوشن لکھا اور ان کے خلاف ان کے جو اسٹرکچر تیار کیا اس کو بھی جو ہے وہ جزوی طور پہ نقصان پہنچایا ہے۔ تو میں بھی پیر پنچال سپیکس کے حوالے سے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو یہ میسج جو ہے وہ پہنچا دینا چاہتا ہوں کہ ایڈوکیٹ سید عاقب حسین کے اس معاملے کو سیریس لیں اور پریورٹی پہ جو ہے اس معاملے کو دیکھیں۔ جی ناظرین، آپ تازہ ترین خبروں اور تجزیوں کے لیے پیر پنچال سپیکس کو دیکھتے رہیے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔